حکومت پاکستان کے گرین اینڈ کلین ویژن کے مطابق ڈی سی آفس میں پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے صوبائی وزیر اعجاز عالم، سابق ایم این اے سید گلزار ستین شاہ اور ڈپٹی کمشنر عثمان علی نے پودوں کی افادیت کے بارے میں بتایا۔ ملک بھر میں گرین اینڈ کلین مہم کے تحت پودے لگائے جا رہے ہیں تاکہ پولوشن کو کم کیا جائے اور ماحول کو تر و تازہ رکھا جائے۔ بعد ازاں صوبائی وزیر اعجاز عالم، سابق ایم این اے سید گلزار ستین شاہ اور ڈپٹی کمشنر عثمان علی نے مہر جوید نے پودا لگا کر شجرکاری مہم کا آغاز کیا۔